ناظرین آپ کو اہم خبر دے رہے ہیں۔ نون لیگ کے مرکزی رہنما اور سابق وفاقی وزیر داخلہ چودھری نثار علی خان نے کہا کہ ہزار مشکلات کے باوجود پارٹی نہیں چھوڑوں گا۔ ٹیکسلا کے نواحی علاقے میں پارٹی کارکنان کے اجتماع سے خطاب کرتے ہوئے چودھری نثار علی خان نے کہا کہ خوشامدی اور مفاد پرستوں کی طرح پارٹیاں بدلنے والا نہیں، تاہم ہزار مشکلات کے باوجود پارٹی نہیں چھوڑوں گا۔ چودھری نثار علی خان نے کہا کہ یہ نون لیگ حکومت کا ترہ امتیاز ہے کہ اس نے ہمیشہ اپنے دور اقتدار میں مزدوروں کے حقوق کا تحفظ کیا اور ہماری حکومت نے پی او ایف کے ملازمین کے لیے 20% بونس کا اعلان کیا، لیکن ہماری حکومت کے جاتے ہی یہ بونس واپس لے لیا گیا، لیکن جب ہم دوبارہ برسر اقتدار آئے تو ہم نے یہ بونس مزید بڑھا کر مزدوروں کو دیا۔